السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سید وسیم آپ سب کا بھائی. بہت دنوں سے میں آپ لوگوں کے سامنے کوئی ویڈیو نہیں بنایا, وہ اس لیے کیونکہ میں بزی بھی تھا اور میرے گھر میں شادی تھی چھوٹے بھائی کی, تو بہت سارے لوگ میرے کو فون کرے کیونکہ بھائی بہت آپ کی ویڈیوز نہیں آ رہے مجھے, تو سوری بھائی لوگ, میں آپ لوگوں کے سامنے ویڈیوز نہیں بنا سکا. اور آج جو ٹاپک آپ کے سامنے میں کرنا چاہتا ہوں وہ تھوڑی سی مسلمانوں کے لیے, ہمارے جو خاص طور اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں ان بھائیوں کے لیے ہے جو اپنے آپ کے اوپر غور و فکر کرنا آج کے دور میں ضروری ہے. حالات یہ ہو گئے ہیں کہ ہم دین کو چھوڑنے کی طرف سے, اسلام کو چھوڑنے کی طرف سے, قرآن حدیث سے دور رہنے کی طرف سے, ہمارے معاملے, ہمارے جو بھی مسائل ہیں وہ ہم غیر مسلمانوں کے پاس جا کے کر رہے ہیں. اور یہ میں ویڈیو جو بنا رہا ہوں, کوئی میرا غیر مسلمان بھائی یہ نہ سمجھے کہ میں ہندو مسلمان کی بات کر رہا ہوں. میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں ہمارے مسلمان بھائیوں سے, جو معاملے ہمارے پاس ہمارے دھرم میں ہمارے اسلام میں آپس میں بیٹھ کے صلح کرنے کے ہیں, اس کو چھوڑ کے خود کی بےعزتی کرنے, اسلام کی بےعزتی کرنے, قوم کی بےعزتی کرنے لوگ باہر نکلتے ہیں اور ایسے غیر مسلمانوں کے پاس جاتے ہیں جو سیکولر نہیں ہیں, جو اسلام نہیں جانتے, جو لوگ پیسوں کے لیے باہر بیٹھے ہیں. اور ایسے لوگوں کے پاس آج تو یہ دیکھنے کے واسطے دیکھنے کا موقع ملا کہ کچھ لوگ ایسے جاہل لوگوں کے پاس جا کے اپنے مسئلے کو حل کرنے کے لیے گئے. ایک میاں بیوی کا مسئلہ چل رہا تھا ہمارے ہول سٹی کے بارکس میں, تو وہ لوگ اپنے بھائیوں کے پاس جانا یا آپس میں بیٹھ کے معاملے کو سلجھانے کے بجائے ایک ایسے شرابی, ایسے گڑمبے, ایسے جاہل انسان کے پاس جا کے اپنے معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے گئے ہیں, اسے مشورہ لینے کے لیے گئے ہیں, جو خود ایک آتنکوادی ہے, جو خود گڑمبا ہے, جس کو کوئی نہ اسلام معلوم ہے نہ اس کا خود کا دھرم اس کو نہیں معلوم ہے. اور اپنے میڈیا میں بھی ڈال دیے کہ آگے راجا سنگھ ایسا کرا کہ میاں بیوی کے مسئلے میں بیٹھ کے مسئلہ سلجھایا, بچی کو سپورٹ کرا, سامان دلایا, وہ کرا یہ کرا. تو یہ کیسی ایک بےعزتی کی بات ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ ایسے جو لوگ ہیں, جو یہ راجا سنگھ جو ہے نا وہ سیکولر نہیں ہے, اور یہ راجا سنگھ مسلمانوں کا دشمن ہے, اور یہ راجا سنگھ قرآن کو بند کرنے کی بات کرتا ہے, اور یہ راجا سنگھ مسلمانوں کو یہاں سے ہندوستان سے نکلنے کی بات کرتا ہے, اور یہ راجا سنگھ حیدرآباد میں خاص طور بارکس کے لوگ بچیوں کو بیچتے باہر ملکوں میں بولتا, اور یہ راجا سنگھ حیدرآباد میں جتنے لوگ ہیں وہ پورے آتنکوادی ہیں, بچیوں کا دھندا کرنے والے ہیں بولتا. ویسے آدمی کے پاس جا کے اپنا آپ کے پرسنل مسئلوں کو رکھیں گے تو اب کیا عزت رہیں گی قوم کی, کیا رہیں گی؟ اللہ عالم, میں بہت اس سے بہت شرمندگی ہوئی میرے کو کہ ہماری قوم ایسی یہاں تک پہنچ گئی کہ دین علماء ہمارے پاس موجود ہے, ہمارے پاس مسجد ہے, مسجد کی کمیونٹی ہے, بستی کی کمیونٹی ہے, اور اس کو چھوڑ کے بڑے بڑے لیڈرز ہیں, اس کو چھوڑ کے ہمارے دینی علماء ہیں, دینی مدارس ہیں, وہ چھوڑ کے سارے لوگوں سے بہتر انسان یہ راجا سنگھ, ایک گڑمبا پینے والا جو ایک سور کی نسل کا ہے. آپ علماء اس کے پاس جا کے فضلہ کریں. خیر, بہت بہت آپ لوگوں کا شکریہ جو آپ لوگ قوم کی بےعزتی کر رہے ہیں. اور میں دوسرے مسلمان بھائیوں سے بھی یہ کہوں گا کہ قرآن حدیث پہ عمل کیجئے میرے بھائیوں, اور جو لوگ اسلام کو چھوڑ کے قرآن حدیث کو چھوڑ کے اپنے مرضی کے حساب سے اپنی جہالت میں اپنے غصے میں جو مسئلوں کو ادھر ادھر لے کے پھر دینا, ان کو صرف ذلت ملتی ہے. قرآن میں ہر وہ چیز کا حل ہے. قرآن حدیث پڑھیے اور اپنے مسائل کو حل کیجئے, کورٹ کچہری سے بچیے. اور میں میرے مسلمان بہنوں سے بھی گزارش کروں گا جو بھی اپنے معاملات ہیں کورٹ کچہری سے جانے سے بچیے, آپس میں بیٹھ کے سمجھوتا کیجئے, آپس میں بیٹھ کے سارٹ آؤٹ کیجئے, مہربانی ہوگی. قوم کی عزت اور نیلام مت کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو کو عمل کیجئے میرے باتوں کا. اگر میری باتوں میں کوئی برائی دیکھی آپ لوگوں کو ہرٹ ہوا تو میں معافی چاہتا ہوں آپ لوگوں سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
हमको